आइए ले चलते हैं 14वीं शताब्दी में फिरोज शाह तुगलक के बसाए हुए शहर उत्तर प्रदेश के जौनपुर में, जिसे तारीख में शिराज़े हिंद भी कहा जाता है। ये शहर मुस्लिम तहजीब व इल्म का सेंटर रहा है। 1362 में बना शाही किला हो, उसके अंदर की ये मस्जिद हमाम घर हो, या 1408 में हिंदू मुस्लिम कला की जीती जागती मिसाल अटाला मस्जिद हो, झंझरी मस्जिद हो, या दीगर इमारतें, ये सब जौनपुर के सुनहरी इतिहास को अपने दामन में समेटे हुए हैं और आपसे कह रही हैं कि जब कभी इधर आएं तो हमारा दीदार जरूर करें। ये है वक्त मीडिया। पेशे खिदमत है जौनपुर के सिपाह में एक शाम हाजी रफीक अहमद साहब के नाम ऑल इंडिया मुशायरे का खास वीडियो। हाजी रफीक अहमद साहब इस मुशायरे को सुनने के लिए सिंगापुर से तशरीफ लाए थे। हाजी रफीक अहमद साहब एक नेक दिल उर्दू नवाज शख्सियत हैं। यूं तो वो कारोबार के सिलसिले में सिंगापुर रहते हैं, लेकिन सिंगापुर में रहते हुए भी वो अपनी तहजीब को नहीं भूले हैं। दूसरी ओर इस मुशायरे की सरपरस्ती फरमाई उर्दू नवाज शख्सियत, मुशायरे को अपना ताउन देने वाले, जी हां, नेक दिल खूबसूरत इंसान जनाब शेख सलाउद्दीन साहब दीदारगंज। वो सऊदी अरब में ही बैठकर इस मुशायरे को सुन रहे थे, वहीं से इस मुशायरे की सरपरस्ती फरमा रहे थे, शोरा इकराम की हौसला अफजाई कर रहे थे। शमा फरोजा रहे जनाब अबुल जैस आजमी साहब। मुशायरे की सदारत की जनाब अरशद खान साहब ने, जो समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं जनाब इमामुद्दीन साहब का, जो जौनपुर के AIM के लीडर हैं, और शुक्रगुजार हैं इरफान भाई मुंडियार के। मुशायरा सिर्फ चंद घंटे बैठकर आह वाह में गुजार देने का नाम नहीं है। मुशायरा सिर्फ और सिर्फ अहले निशात की तफरी का सामान भी नहीं है। मुशायरे का एक मकसद होना चाहिए। मुशायरे का मकसद इन 4 मिसरों में बयान करता हूं कि अगर यकीन करते जो अपने राहबर की रहबरी पर हम तरक्की के न जाने कितने जीने चढ़ गए होते, यकीन करते जो अपने राहबर की रहबरी पर हम तरक्की के न जाने कितने जीने चढ़ गए होते, अगर हम रोज के खाने से एक लुकमा बचा लेते, अदा सुन्नत भी होती और बच्चे पड़ गए होते। अगर हम रोज के खाने से एक लुकमा बचा लेते, अदा सुन्नत भी होती और बच्चे पड़ गए होते। हजरात गिरामी, आप संजीदा हो गए हैं और आपको संजीदा मैं इसलिए करना चाहता था। एक बहुत ही खूबसूरत से संजीदा लहजे के शायर को आपके बीच पेश करने जा रहा हूं। जनाब रामिश दिलावरपुरी से मैं मुल्तमिस हूं और गुजारिश कर रहा हूं कि वो तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत कलाम के साथ हमारे मुशायरे को कामयाबी की मंजिलों की तरफ लेकर चलें। जनाब रामिश दिलावरपुरी। हज़रात, मुअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। हज़रात, बगैर किसी तमहीद के मैं 4 मिसरे से अपनी हाजिरी लगा रहा हूँ और इस उम्मीद के साथ कि आपकी दुआएं, आपकी मोहब्बतें हमें मिल जानी चाहिए। अकरम भाई और मजहर भाई का हुक्म हुआ, मैं हाजिर आया। जावेद भाई, जैज भाई और तमाम मोतबर मुंतजमीन यहाँ पर तशरीफ रखते हैं। मैं हजरात में 4 मिसरे पढ़ता हूँ उस रब्बुल आलमीन के शान में। हम्द का शेर है। अभी इश्क और मोहब्बत पर तो आप बहुत दादो तहसीन से नवाज रहे थे, अब उस रब्बुल आलमीन के शान में मैं शेर पढ़ रहा हूँ। यहीं से मैं टेस्ट लूंगा कि ये 4 मिसरे पर आप कितनी मोहब्बतें हमें देते। मैं पढ़ता हूँ ये 4 मिसरे। मुलादा फरमाए हजरात कि मैं हूँ तेरा ये जान तेरी है। सुनिए आगे ना, वाह वाह। मैं हूँ तेरा ये जान तेरी है, हर तरफ आन बान तेरी है। लम यलिद और फिर वलम यूलद, लम यलिद और फिर वलम यूलद। मेरे मौला ये शान तेरी, मेरे मौला ये शान तेरी, बहुत खूब। मेरे मौला ये शान तेरी है, मेरे मौला ये शान तेरी है। और हजरात
یہ 4 مصرے میں پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں، اشاروں میں میں اپنی شاعری کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں جی ارشاد کہ درس نفرت کا یہ پڑھائیں گے، ہندو مسلم کو بس لڑائیں گے، درس نفرت کا یہ پڑھائیں گے، ہندو مسلم کو بس لڑائیں گے، سرحدیں جو بچا نہیں سکتے وہ بھلا دیش کیا بچائے ہے۔ اچھا بھائی کیا کہنا، وہ بھلا دیش کیا بچائیں گے، بہت خوب، وہ بھلا دیش کیا بچائیں گے، وہ بھلا دیش کیا بچائیں گے۔ اور حضرات یہ 4 مصرے پڑھتا ہوں، ابھی ایک شخص نے گستاخی کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں پڑھتا ہوں، اگر سچ کہہ رہا ہوں تو آپ کی تائید ہمیں مل جانی چاہیے۔ میں پڑھتا ہوں شعر، جی پڑھیے۔ ہم کو انصاف اب دیا جائے، ہم کو انصاف اب دیا جائے، یہ جہاں کو بتا دیا جائے، جو ہے گستاخ میرے آقا، جو ہے گستاخ میرے آقا، اس کو پھانسی لگا دیا جائے، اس کو پھانسی لگا دیا جائے، اس کو پھانسی لگا دیا جائے، اس کو پھانسی لگا دیا جائے۔ اور حضرات یہ 4 مصرے ملاحظہ فرما لیں۔ جی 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 بھیا میں پڑھ رہا ہوں، سنیے آپ، شعر سنیے جی ارشاد پڑھیے۔ جی یہ ایک مطلع 2 شعر حکم ہوا ہے، میں پڑھ دیتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں حضرات۔ اس بار جب آؤ گے کیا کہنا بھائی، تم گاؤں کے میلے میں، اس بار جب آؤ گے تم گاؤں کے میلے میں، اس بار جب آؤ گے تم گاؤں کے میلے میں، اس بار جب آؤ گے تم گاؤں کے میلے میں، ایک بات مجھے تم سے، ایک بات مجھے تم سے کہنی ہے اکیلے میں، ایک بات مجھے تم سے کہنی ہے اکیلے میں۔ اور شعر دیکھ لیں حضرات کہ بچے ہیں کھلانے کی ضد کر ہی تو سکتے ہیں، بچے ہیں کھلانے کی ضد کر ہی تو سکتے ہیں، ایک باپ اسی ڈر سے، ایک باپ اسی ڈر سے جاتا نہیں میلے میں، ایک باپ اسی ڈر سے جاتا نہیں میلے۔ اور حضرات یہ 4 مصرے فرمائش ہے، میں پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرما لیں۔ ارشاد۔ دیکھ کر اپنے عزم کی تصویر، دیکھ کر اپنے عزم کی تصویر ٹوٹ جائے گی ظلم کی شمشیر، کیا کہنا، کانپ اٹھے گا جنگ کا میدان، کانپ اٹھے گا جنگ کا میدان، جب لگائیں گے نعرہ تکبیر، جب لگائیں گے نعرہ تکبیر، جب لگائیں گے نعرہ تکبیر۔ واہ واہ واہ۔ آئیے حضرات گرامی،
ہم شکریہ ادا کرتے ہیں عرفان احمد منڈیار صاحب کا، جن کی دعوت پہ یہ مشاعرہ ہم نے کور کیا۔ اس مشاعرے کے آرگنائزر رہے محمد ازہد، اس مشاعرے کے کنوینر رہے فیض احمد فیروز، اور اس مشاعرے کے کنوینر رہے ذیشان خان۔ اس مشاعرے میں اپنی نظامت کے جوہر دکھائے ہندوستان کے مشہور و معروف ناظم مشاعرہ اور شاعر جناب ندیم فروخ صاحب نے۔ محترم ہندو جی یہاں بیٹھے ہیں، ارشد خان صاحب صدارت فرما رہے ہیں، ابو الجیز صاحب موجود ہیں، ہمارے ایاز خان صاحب، حاجی رفیق صاحب موجود ہیں، یہ تمام لوگ یہاں موجود ہیں۔ اس بات کی ضمانت ہے کہ اردو کی محبت میں یہ ضروری نہیں ہے کہ کسی خاص مذہب کے لوگ نکل کر آئیں۔ اردو وہ زبان ہے، وہ ہندوستانی زبان ہے جس کے لیے جب اپنی محبتوں کے ساتھ اردو نے اپنا تعارف کرایا تو شاعر کو کہنا پڑا کہ مسلمان سکھ نہ ہندو بولتا ہے، سروں پر چڑھ کے جادو بولتا ہے، ابھی تہذیب زندہ ہے ہماری، ابھی یہ شہر اردو بولتا ہے۔ زندہ باد زندہ باد، سبحان اللہ، کیا بات۔ اردو اپنا کام کر رہی تھی، اردو کا کام محبتیں پھیلانا تھا، اردو محبتیں پھیلا رہی تھی، ہر خاص و عام کے دلوں پر دستک دے رہی تھی، دلوں میں جگہ بنا رہی تھی۔ لیکن محترم ارشد خان صاحب، سیاست کے چند ناقابت اندیش لوگ کھڑے ہوئے اور انہوں نے اردو کے چہرے پر داڑھی لگائی، اردو کے سر پر ٹوپی رکھی اور یہ کہا کہ اردو تو صرف اور صرف مسلمانوں کی زبان ہے۔ جب یہ کہا گیا کہ اردو صرف اور صرف مسلمانوں کی زبان ہے، اردو نے چیخ چیخ کر کہا کہ ارے مجھے مسلمان قرار دینے سے پہلے ایک بار تو میری طرف غور سے دیکھو، ایک بار اگر تم نے میری طرف غور سے دیکھ لیا تو تم سمجھ جاؤ گے کہ میں صرف مسلمانوں کی زبان نہیں ہوں، ارے میں تو آنند نارائن ملا کی زبان ہوں، میں دیا شنکر نسیم کی زبان ہوں، میں برج نارائن چکبس کی زبان ہوں، میں کنور مہندر سنگھ بیدی سہر کی زبان ہوں، میں منشی پریم چند کی زبان ہوں، میں کرشن بہاری نور کی زبان ہوں۔ سینکڑوں نام ہیں جو اس فہرست میں سنائے جا سکتے ہیں۔ موجود ہوں شیراز ہند یعنی جونپور میں۔ اتر پردیش کا یہ شہر تاریخی شہر ہے اور ہم نے یہاں مشاعرہ کور کیا کل رات، وہ تو آپ دیکھیں گے ہی، لیکن ہماری کوشش رہتی ہے کہ جس شہر میں جا رہے ہیں وہاں کے اگر مونیومنٹس ہیں، تاریخی عمارتیں کچھ خاص ہے تو وہ بھی آپ کو دکھائیں۔ کیمرہ پرسن فیض احمد فیروز کے ساتھ جھنجری مسجد جونپور سے وقت میڈیا کے لیے میں شفیق خان۔